दोस्तों, आज माह रमज़ानुल मुबारक की 26 तारीख है। हफ्ते का दिन है और कहते हैं कि जो बंदा रमज़ानुल मुबारक की 26 तारीख को सिर्फ एक तस्बीह पढ़ लेता है, उसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। ये तस्बीह सारे नसीब खोल देती है। अल्लाह वालों, माह रमज़ानुल मुबारक की 26 तारीख है, हफ्ते का दिन। पूरा साल माह रमज़ानुल मुबारक की 26 तारीख का शिद्दत से इंतज़ार किया जाता है। एक एक दिन गिनकर मैंने भी माह रमज़ानुल मुबारक की 26 तारीख का इंतज़ार किया है, क्योंकि ये तस्बीह आज जो बंदा पढ़ लेगा, आज रमज़ानुल मुबारक की 26 तारीख हफ्ते के दिन ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से जो भी पढ़ लेगा, रब्बे करीम पूरे साल की रहमतों बरकतों से माला माल फरमा देंगे। ये वजीफ़ा, ये तस्बीह इतनी ख़ास है कि अगर कोई बंदा सिर्फ एक बार पढ़ता है तो पूरे साल के मालो दौलत, पूरे साल की कामयाबियाँ, पूरे साल के रिस्क और दौलत सिर्फ एक दिन में ये वजीफ़ा पढ़ने से मिल जाता है। अल्लाह वालों, ये रमज़ानुल मुबारक के महीने में रिस्क और दौलत की तकसीम की जाती है। इस महीने में ज़िंदगी और मौत का फैसला हो जाता है। अल्लाह वालों, इस महीने मांगने वाले को पूरे साल की खुशियां नसीब होती हैं। अगर आप मुकद्दर का सितारा चमकवाना चाहते हैं, अगर आप अपनी ज़िंदगी से मुश्किलात को, परेशानियों को निकाल कर एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहते हैं, जिसमें हर कदम पे कामयाबी मुकद्दर हो जाए, जिसमें ना रिस्क की तंगी हो, ना बीमारियां हो, ना परेशानियां हो, ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, तो आज रमज़ानुल मुबारक की 26 तारीख हफ्ते के दिन ये वजीफ़ा पढ़ लीजिएगा। आज मेरी तमाम बहनें, बेटियों, माओं से गुजारिश है कि रमज़ानुल मुबारक की 26 तारीख हफ्ते का दिन ये एक तस्बीह पढ़ लेना बहुत ज़रूरी है। अगर मेरा बस चलता, मैं आप में से हर एक के घर जाकर बाजू से पकड़कर मुसल्ले पर बिठाता और कहता कि माह रमज़ानुल मुबारक की 26 तारीख हफ्ते का दिन बहुत बरकत वाला दिन है, अजमत वाला दिन है, कबूलियत वाली घड़ियां हैं। ये मौका हाथ से जाने मत देना। आज अगर 26 तारीख हफ्ते को लापरवाही से गुजार दिया, दुनिया के कामों में मसरूफ रहकर गुजार दिया, तो पूरे साल का पछतावा मुकद्दर हो जाएगा। और अगर चंद मिनट निकाल कर रमज़ानुल मुबारक की 26 तारीख हफ्ते के दिन ये तस्बीह पढ़ ली, तो रब्बे करीम पूरे साल के नसीब को चमका देगा, पूरे साल की खुशियां आपकी झोलियों में डाल देगा। बड़ा बदबख्त है, बड़ा बदकिस्मत है वो इंसान जो आज चंद मिनट निकाल कर माह रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में 26 तारीख को हफ्ते के दिन ये वजीफा नहीं पढ़ता। आपको जो भी काम है, आप जो भी करना चाहते हैं, आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं, लेकिन 1 या 2 मिनट निकालकर अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए आप लोग इस अमल, इस वजीफे को बिलखुसूस कर लीजिएगा। तो आज बहुत सारे लोग ताक रातों की, लैलतुल कदर की रातों की, रमज़ानुल मुबारक की बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस बना रहे हैं। माशाल्लाह, बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस बना रहे हैं। तकरीबन लोगों के चैनल मैंने विजिट करे, बहुत अच्छे वज़ाइफ बता रहे हैं और अकाबिरीन के बताए हुए मुस्तरद वज़ाइफ बता रहे हैं। लेकिन इन लोगों ने एक गलती कर दी, वो ताक रात की, लैलतुल कदर की तो बना रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आज ना तो लैलतुल कदर की रात है, ना तो आज ताक रात है। आज हफ्ते का दिन है। आज आप लोगों ने 26 रमज़ानुल मुबारक हफ्ते के दिन का अमल और वजीफा करना है, और वही मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। अल्लाह वालों, अगर आज आप लोग कोई भी ऐसी वीडियो देखें जिसमें लैलतुल कदर का जिक्र हो या ताक रात का जिक्र हो, तो समझ लीजिएगा वो इंसान इस बात से नावाकिफ है कि आज ताक रात नहीं है और ना तो लैलतुल कदर की रात है। आज 26 रमज़ानुल मुबारक हफ्ते का दिन है, और जो शख्स भी ये वजीफा मेरे बताए हुए तरीके से आज 26 रमज़ानुल मुबारक हफ्ते के दिन सूरतुल कौसर का ये खास वजीफा सिर्फ 7 बार पढ़ने से 7 आसमानों और ज़मीनों का रिस्क आपके कदमों में आ जाएगा। माह रमज़ान का महीना देखते ही देखते अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है।
آج رمضان کا 26واں روزہ ہفتے کا دن ہے اور سورۃ الکوثر کا یہ خاص وظیفہ جس گھر میں پڑھ لیا جائے گا اور عورت جس نام لے کر پڑھیں گی، جس کا بھی یہ نام لے کر گھر کی خواتین اس عمل کو پڑھیں گی، اس کے مقدر کا ستارہ چمک جائے گا، اس گھر کا بچہ بچہ ارب پتی بن جائے گا، اس گھر سے فقر و فاقوں کا، غربتوں کا، تنگ دستیوں کا، پریشانیوں کا، مصیبتوں کا، رکاوٹوں کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا۔ اللہ والوں، ماہ رمضان کا مہینہ ہر کسی کے لیے برکت بن کر، رحمت بن کر آتا ہے۔ رمضان کا مہینہ آتے ہی شیطان کو جکڑ لیا جاتا ہے، جنت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے۔ رمضان کے مہینے میں ہر گھڑی میں خوشیاں، رحمتیں، برکتیں آ جاتی ہیں۔ رمضان کے مہینے میں ہر گھر کا رزق بڑھ جاتا ہے۔ صبح سحری میں رونق، شام افطاری میں رونق، سارا دن بندہ نیکیاں کرتا ہے، روزے کی حالت میں گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا ہے، روزے کی حالت میں اپنی آنکھوں، اپنی زبان سے گناہوں کو کرنے سے بچتا ہے، اور رب کو یہ عمل اتنا پسند ہے کہ جب بندہ صبح سحری کے لیے اپنی نیند قربان کرتا ہے، پھر رب کی رضا کے لیے سحری کرتا ہے، پھر نماز فجر کے بعد سارا دن ذکر و اذکار کرتا ہے، اور تمام نعمتوں کا ہوتے ہوئے اپنے سامنے موجود ہونے کے باوجود اجتناب کرتا ہے، رب کے خوف سے افطاری کا انتظار کرتا ہے، اور افطاری کے وقت ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتا ہے۔ رب کریم فرماتے ہیں، اے میرے بندے میں راضی ہوں، فرشتوں جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کر دو۔ یہ اس کے ساتھ ہوتا ہے جو روزہ رکھتا ہے، جو رمضان کے مہینے کو خلوص نیت کے ساتھ فکر اور ذکر و اذکار عبادت میں گزارتا ہے۔ آج رمضان کا 26واں روزہ ہفتے کا دن ایک ایسا عمل لے کر آپ کی خدمت میں آیا ہوں۔ اگر کوئی بندہ رب کی غیبی مدد کو دیکھنا چاہتا ہے، اگر کوئی بندہ غیب سے رزق اور دولت کا مالک بننا چاہتا ہے، اگر کوئی بندہ رب کے معجزات کو دیکھنا چاہتا ہے، تو رمضان کے 26ویں روزے ہفتے کے دن سورۃ الکوثر کا یہ خاص وظیفہ کسی صورت مت چھوڑیے گا۔ یہ وظیفہ سورۃ الکوثر اور رب کریم کے دو ناموں کا وظیفہ ہے، یا ربنا یا سلامو کا وظیفہ ہے۔ اللہ والوں، آج ہماری ناکامی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمیں کبھی رب سے مانگنا ہی نہیں آیا، کیونکہ ایک وقت وہ ہوتا ہے جب رب دے رہا ہوتا ہے، اس وقت ہم لاپرواہی کر جاتے ہیں۔ رجب رب کا مہینہ گزر چکا، بہت سے لوگوں نے لاپرواہی میں گزارا، شب معراج آئی، لاپرواہی میں گزاری، شعبان کا مہینہ آیا، لاپرواہی میں گزارا، شب برات بھی لاپرواہی میں گزار دی۔ اللہ والوں، ہماری اس لاپرواہی نے ہمیں اس رستے پر لا کر کھڑا کر دیا کہ آج ہمارے گھر کے اخراجات پورے نہیں ہو رہے، مہنگائی ہوئی جا رہی ہے، لیکن رحمت تو رب کی طرف سے ہے، رزق تو رب کی طرف سے ہے۔ اگر آپ مہنگائی کے ساتھ اپنے رزق کو بڑھانا چاہتے ہیں تو آج ابھی اس وقت لاپرواہی کو چھوڑ کر رمضان کے مہینے کی قدر کیجیے۔ رمضان کے مہینے میں رحمتیں، برکتیں چھم چھم بارش کی طرح برس رہی ہیں، اور جو جھولی پھیلا کر مانگ لیتا ہے، بھکاری فقیر بن کر بیٹھ جاتا ہے، رب کی ذات 7 آسمانوں اور زمینوں کے خزانے آپ کے قدموں میں لا رکھتی ہے۔ آج رمضان کی 26 تاریخ ہفتے کے دن دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر یہ وظیفہ پڑھ لینا آپ کی آسانی کے لیے میں آپ لوگوں کو شروعات میں ہی یہ عمل آسانی طور پہ بتا چکا ہوں۔ یہ عمل اتنا خاص ہے کہ میں نہیں چاہتا کہ آپ سے کسی بھی قسم کی کوئی غلطی ہوتا ہی ہو، اس لیے یہ وظیفہ ضائع ہو جائے گا۔ اگر آپ کو وظیفے کی سمجھ نہ آئی یا آپ کو وظیفہ پڑھنا نہ آیا تو یہ موقع ایسے ہی سزا دے گا، یہ موقع ہاتھ سے نکل گیا تو پورے سال کا پچھتاوا مقدر میں آ جائے گا۔ آپ رمضان کے مہینے میں قرآن مجید پڑھتے ہیں، تلاوت قرآن کرتے ہیں، ذکر و اذکار کرتے ہیں، وہ اپنی جگہ، لیکن رمضان کی 26 تاریخ ہفتے کے دن جب کوئی خاص وظیفہ کسی خاص مقصد کے لیے، کسی خاص حاجت کو لے کر پڑھا جاتا ہے،
फिर मांगने वाले को मांगना नहीं पड़ता। हर शे खुद चल कर आती है और इस महीने में रब खुद दे रहा है। एक वो वक्त है, हम पूरा साल मस्जिदों के चक्कर लगाते हैं, रातों को जागते हैं, कयाम करते हैं, जाली पीरों फकीरों के चक्करों में ठोकरें खाते हैं। और आज जब रब की जात खुद फरमा रही है रमजान के महीने में मांगो, क्या मांगते हो? रमजान के महीने में कुरान मजीद में इरशाद होता है कि जो बंदा रमजान के महीने में हाथ उठाकर दुआ करता है उसकी हर दुआ कबूल हो जाती है, हर हाजत पूरी हो जाती है। अब वक्त है रब्बे करीम से मांगने का। आए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। आप रमज़ान की 26 तारीख को ये वजीफ़ा किसी भी वक़्त कर सकते हैं। आप सुबह सहरी में कर लें, आप नमाज फजर के बाद कर लें, ज़ोहर के बाद पढ़ लें, असर के बाद पढ़ लें, मगरिब इशा हत्ता के रात 9, 10, 11, 12 बजे तक भी ये वजीफ़ा पढ़ने की मुकम्मल इजाज़त है। क्योंकि रमज़ान का 26वां रोज़ा साल में एक बार आता है और ये खुशियां लेकर आता है, कामयाबियां लेकर आता है, रहमतें बरकतें लेकर आता है। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक़ रखते हैं, आप चाहे इंडिया से हैं, आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल से हैं, अफगानिस्तान से हैं, दुबई से हैं, मलेशिया से हैं, मस्कत से हैं, दुनिया जहान के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है। जब आपके मुल्क में 26 रमज़ानुल मुबारक का दिन आ जाए और इंग्लिश तारीख आप लोगों की 6 अप्रैल 2024 आ जाए तो आपने इस अमल को कर लेना है। इंशाअल्लाह 26 रमज़ान ये सैटरडे के दिन आप ये वजीफा सिर्फ 7 बार पढ़ेंगे। और अगर कोई बंदा 1 मिनट निकाल कर ये नहीं पढ़ सकता, अगर आप पूरे साल के रिस्क दौलत का कामयाबी के लिए 26 रमजान हफ्ते के दिन सिर्फ 1 मिनट निकाल कर ये वजीफा नहीं पढ़ सकते तो आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। जो बंदा 1 मिनट अपने पूरे साल के रिस्क के लिए, पूरे साल की कामयाबी के लिए, अपनी हर हाजत को पूरा कराने के लिए रब के सामने ये वजीफा पढ़ने नहीं बैठ सकता, वो क्या कामयाब होगा। अल्लाह वालों, खुदा का खौफ कीजिए। सहाबा किराम फरमाते हैं कि अगर इंसान को मालूम हो जाए कि रमज़ान की कितनी बरक़ात हैं, रमज़ान का महीना कितना अजमत वाला है, इस महीने के कितने फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं, तो हम अपनी दुकानें, दफ्तर, कारोबार बंद कर कर बैठ जाएं और रमज़ान के महीने में पहाड़ों की तरफ निकलकर तन्हाई में बैठकर रब को राज़ी करें। इस महीने में अगर कोई बंदा खजाने भी मांगेगा तो मिल जाएगा। इस महीने में हर शे, हर कबूलियत, हर दुआ कबूलियत होती है, आपके कदमों में रख दी जाती है। अगर कोई बंदा रब के कमालात को, मोजज़ात को देखना चाहता है, रमज़ान के ख़जानों को लूटना चाहता है, रमज़ान में अपनी हर हाजत को, हर दुआ को कबूल कराना चाहता है, तो आज 26 रमज़ानुल मुबारक हफ्ते के दिन, पूरा दिन, पूरी रात मौजूद है। जिसको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए सिर्फ 1 मिनट का ये वजीफा पढ़िएगा और जिसकी जो भी हाजात हैं आज मांग लीजिएगा। आप रब्बे करीम से अगर बे औलाद हैं, औलाद के लिए पढ़ लें, बेरोजगार हैं, रोजगार के लिए पढ़ लें, कर्ज के दलदल से निकलने के लिए पढ़ लें, घर में सुकून और बरकत के लिए पढ़ लें, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजात, बड़े से बड़े मकसाद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। सिर्फ 26 रमज़ानुल मुबारक हफ्ते के दिन ये वजीफा एक बार पढ़ने की देर है। मेरा रब इतना नवाजेगा, जिस महीने में एक नेकी का बदला 70 गुना ज्यादा हो जाता है, उस महीने में रब की जात आपकी हर हाजत को कितनी बरक़ात से नवाजेगी, आपको कितने मालो दौलत से नवाजेगी। बड़ा खुश किस्मत और बड़ा मुकद्दर वाला है वो बंदा जो रमज़ान की 26 तारीख और हफ्ते के दिन ये खास आमाल पढ़ेगा। अल्लाह वालों, वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। 26 रमज़ान हफ्ते के दिन आप ये वजीफा किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। सबसे पहले मैं 26 रमज़ानुल मुबारक हफ्ते के रोज़े की खुसूसी दुआ करता हूँ। जो लोग दुआ में शामिल होना चाहते हैं, मैं दुआ करूँगा, आपने आमीन ज़रूर कहना है।
पता नहीं किसकी आमीन रब्बे करीम को पसंद आ जाए और हम सब की हर हाजत पूरी हो जाए। ए मेरे मालिको मौला, तू तो रहमान है, तू करीम है, तुझे तेरे प्यारे हबीब से मोहब्बत का वास्ता। आज जो कोई बेरोजगार है, बे औलाद है, तंगदस्त है, लाचार है मौला, तू दिलों के राज खूब बेहतर जानने वाली ज़ात है। रमज़ान की बरकत से, रमज़ान की रहमतों बरकतों से माला माल फरमा। आज बेरोजगारों को रोजगार और बे औलादों को औलाद और हर मसले का हल फरमा दे। मौला तेरी एक कुन की मोहताज है, हमारी पूरी जिंदगी का नसीब बदल जाएगा, पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाएगा। मौला आज तेरी बारगाह में फकीर बनकर बैठे हैं, बादशाह बनाकर उठा, जो मांगा मुकद्दर फरमा, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमा। मेरे मौला फ़लस्तीन के मुसलमानों की तू मदद फरमा, फ़लस्तीन और गाज़ा के मुसलमानों की तू मदद फरमा, उनको उरूज और नुसरत अता फरमा, उनको फतह अता फरमा। मेरे मौला हर महाज पे कामयाबी अता फरमा, हम सब के दर्जात को बुलंद अता फरमा। मेरे मौला हम सब मुसलमानों को एकजुट होकर लड़ने की तौफीक अता फरमा, जिहाद से सरफराज फरमा। आमीन आमीन आमीन। मुझ समेत हम सब की नेक जायज़ हाजात को गैबी खजानों से पूरा फरमा। आमीन या रहमतुल लिल आलमीन। एक बार कमेंट सेक्शन में आमीन के साथ अपना पूरा नाम जरूर लिखिएगा, आपकी दुआओं में शमूलियत हो जाएगी। पता नहीं किसकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ जाए, किसका आमीन बोलना अल्लाह पाक को पसंद आ जाए, क्योंकि ये लाखों लोगों तक वीडियो जाएगी और जब आप लोग इस वीडियो को देखेंगे, हाथ उठाकर दुआ मांगेंगे, हो सकता है वो कैफियत आपकी थकावट की हो, अल्लाह पाक की वो मेहनत मुशक्कत आपको पसंद आई भी हो और उस वक़्त आप लोग दुआ के लिए खड़े हो जाए और हाथ उठाकर आमीन कह दें और आपके मुकद्दर के तमाम दरवाजे खुल जाए। अल्लाह वालों, आज आप लोगों ने करना क्या है, बावज़ू मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक कोई सा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, तो ये सबसे बेहतर रहेगा। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। आप बेरोजगार हैं, रोजगार मांग लें, आप बे औलाद हैं, औलाद मांग लें, आप मनपसंद नौकरी, शादी, कारोबार में तरक्की, उरूज, कामयाबी, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजात, बड़े से बड़े मकसद में कामयाबी के लिए आप ये वजीफा, ये अमल कर सकते हैं। लेकिन आज रब्बे करीम से मांगते वक्त हिचकिचाना मत। आप किसी बंदे से नहीं, आप रब्बे करीम से मांग रहे हैं जिसके खजाने कभी ख़त्म नहीं होते, जिसके खजाने बहुत वसी और अरीज हैं। आज एक बार मांगोगे 70 गुना ज्यादा दिया जाएगा। अपने मकसद की नियत करने के बाद आज हर नामुमकिन हाजात, नामुमकिन आपकी कोई सी भी हाजात हो, इंशाअल्लाह वो मुमकिन हो जाएगी। फौरी तौर पर अपनी नामुमकिन हाजात की नियत करके एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है और फौरी तौर पर आपने अपनी आंखों को बंद कर लेना है। यूं महसूस कीजिएगा कि दुनिया से आपका ताल्लुक खत्म, आप रोज़ा रसूल की जालियों के करीब बैठे हैं। आपने सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा एक ऐसे रब के इसमें आजम का, रब की ऐसी सिफात का वजीफा है जिसको पढ़ते साथ ही रास्ते बन जाते हैं, बिगड़े काम संवर जाते हैं, मुश्किलात हट जाती हैं, परेशानियां खत्म हो जाती हैं, बंदिशें टूट जाती हैं। आपने या मुसब्बिबल असबाब को पढ़ना है। या मुसब्बिबल असबाब का मतलब क्या है? गैब से असबाब बनाने वाली ज़ात, गैब से रास्ता बनाने वाली ज़ात, गैब से मदद भेजने वाली ज़ात। गैबी फरिश्तों की मदद चाहते हो तो रमज़ान के 26वें रोज़े को पहले नंबर पर या मुसब्बिबल असबाब को पढ़ना है। जो कोई बंदा रमज़ान के महीने में या मुसब्बिबल असबाब पढ़ता है तो रब की ज़ात अपने नाम या मुसब्बिबल असबाब के तुफैल इतने रास्ते बनाती है, बिगड़े काम संवर जाते हैं। आप जिस तरफ कदम बढ़ाते हैं कामयाबियां मुकद्दर हो जाती हैं। आप जिस चीज में हाथ डालते हैं वो सोना हो जाती है। वो जो सारी उम्र ना मिल सका
آج 26 رمضان المبارک ہفتے کے دن یا مسبب الاسباب پڑھ کر دیکھیے گا۔ آج تک آپ نے صرف سنا ہوگا کہ رب کی ذات جب دیتی ہے تو چھپڑ پھاڑ کر دیتی ہے۔ اگر آپ کو کسی مقصد میں کامیابی کی سمجھ نہیں آ رہی تو آپ رب کریم پر پورا بھروسہ رکھتے ہوئے آپ نے تمام مشکلات، پریشانیاں، مسائل رب کے حوالے کرتے ہوئے رمضان کے مہینے میں آپ لوگوں نے جہنم کی آگ سے نجات کے عشرے میں 26ویں روزے کو صرف 11 بار یا مسبب الاسباب پڑھ کر دیکھ لیں۔ یا مسبب الاسباب صرف 11 بار پڑھنا ہے، آپ خود بخود کامیابی کی طرف چل پڑیں گے۔ آپ جس طرف قدم بڑھائیں گے کامیابیاں مقدر ہو جائیں گی، فرشتے آپ کا استقبال کریں گے۔ آپ رب کریم سے جو مانگیں گے رب کی ذات اتنا نوازے گی کہ دوبارہ کبھی کسی اور وظیفے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ اتنا خاص عمل ہے، جس کو یقین نہیں آتا وہ رمضان کے 26ویں روزے صرف 11 بار یا مسبب الاسباب کو پڑھ کر دیکھ لے۔ یا مسبب الاسباب 1 بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب 2 بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب 3 بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ صرف 11 بار یا مسبب الاسباب پڑھنے سے ہر طرح کے مسائل کا، ہر طرح کی پریشانی کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا۔ اللہ والو یقین کامل کے ساتھ یہ وظیفہ پڑھ لینا۔ یہ موقع آج جس کو ملے گا، آج 26 رمضان المبارک ہفتے کے دن جو بندہ یا مسبب الاسباب پڑھے گا خوش قسمت ہے، مقدر والا ہے وہ بندہ جو آج 26 رمضان المبارک ہفتے کے دن یا مسبب الاسباب کو پڑھے گا۔ اللہ والو آپ لوگ جب یا مسبب الاسباب کو پڑھ لیں، اس کے بعد اب آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کون سا عمل کرنا ہے، کون سا وظیفہ پڑھنا ہے۔ اللہ والو آپ لوگوں نے اللہ رب العالمین کے 2 صفاتی نام یا کریم یا اللہ کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں اللہ رب العالمین کا یہ ایسا صفاتی نام ہے، ایسا بابرکت اور ایسے میرے رب کی پاکیزہ صفت ہے یا کریم، کہ ہم لوگ اللہ رب العالمین کی صرف ایک کرم کے ہی تو مشتاق ہیں۔ اگر رب العالمین کی رحمت کی صرف ایک کرم نوازی ہمارے اوپر ہو جائے، ہماری مقدروں کی معراج ہو جائے گی۔ اللہ والوں آج کی رات، آج کے دن، ہفتے کے دن 26 رمضان المبارک کو آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ یا کریم یا اللہ پڑھنا ہے۔ اللہ والوں اگر رب کی ذات نے ایک بار رحمت کی نگاہ سے، کرم کی نگاہ سے آپ کو دیکھ لیا، یقین کریں مقدروں کے معراج ہو جائیں گے، سارے نصیب تبدیل ہو جائیں گے، سارے گناہ جل کر راکھ ہو جائیں گے، نیکیاں آپ کی بڑھ جائیں گی، اور اللہ رب العالمین آپ کو عظمتوں کی، عزتوں کی ایسی منازل پر فائز فرمائے گا جہاں سے آپ لوگ خود حیران ہوں گے کہ اللہ پاک کی بڑی مخلوق بھی آپ کی عزت کرے گی، اور چھوٹی مخلوق جو بچے ہوتے ہیں وہ بھی آپ لوگوں کی عزت کریں گے۔ اللہ والوں پیسہ ہی زندگی میں سب کچھ نہیں ہوتا، پیسے کے ساتھ عزت کا ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ تو اس لیے آپ لوگ عزت کے لیے بھی دعا کریں گے کہ اے میرے اللہ مجھے پیسہ بھی عطا فرما اور مجھے عزت سے بھی نواز۔ اللہ والوں یا کریم یا اللہ پڑھنے کا ایک طریقہ ہے، آپ لوگ اگر ایک سانس میں صرف 7 بار پڑھیں گے، ایک سانس آپ نے روکی اور آپ نے پڑھنا شروع کرا یا کریم یا اللہ، یا کریم یا اللہ، یا کریم یا اللہ۔ میں تو بھی 3 بار ہی پڑھ پایا ہوں، لیکن میں اگر پڑھنا چاہوں گا تو میں پڑھ لوں گا، کیونکہ 1-2 بار پریکٹس کرنی پڑتی ہے، پھر بندہ پڑھ لیتا ہے۔ ابھی ویڈیو بناتا ہوا آ رہا ہوں تو لہذا تھوڑی سانس بھی ٹوٹ رہی ہے۔ تو اللہ والوں آپ لوگ جب روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے، پہلے تو آپ لوگوں نے دیکھیں اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے، کوئی سا بھی وظیفہ شروع کرا کریں اس سے پہلے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کر لیا کریں، کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگ اللہ پاک کی پکڑ میں آ جاتے ہیں۔ اللہ پاک کی جب پکڑ میں آپ لوگ آتے ہیں تو اللہ رب العالمین آپ کے فرض کو بھی قبول نہیں فرماتا۔ جب فرض قبول نہیں ہو رہا تو اللہ والوں خود سوچو نوافل کیسے قبول ہوں گے، یہ ذکر و اذکار، یہ وظائف کیسے قبول ہوں گے۔ اس کا سب سے بہترین حل بتاؤں، کوئی بھی وظیفہ پڑھنے سے پہلے اپنے والدین کے پاؤں دبا لو، اپنے والدین کے پاؤں دبا لیں، یا پھر اپنے والدین سے معافی مانگ لیں، یا پھر مسکرا کے دیکھ لیں، ان کو راضی کر کر آ جائیں، کچھ کھلا دیں، پانی پلا دیں، کچھ بھی کر کے اپنے والدین کو راضی کریں اور فوراً سے مصلی پر بیٹھ جائیں۔
آپ کو کامیابی کا راز بتا رہا ہوں، یہ وہ راز بتا رہا ہوں جو آپ کو کوئی نہیں بتائے گا۔ اللہ والو، اگر آپ لوگ ویڈیو ابھی تک دیکھ رہے ہیں، شروعات سے دیکھتے ہوئے آئے ہیں اور اینڈ تک آپ لوگ ویڈیو میں بنے رہے ہیں، تو یہ آپ کو میں میں آپ کو وظیفہ بتا رہا ہوں کہ آپ لوگ اس عمل کو، اس وظیفے کو اس طرح سے پڑھیں، انشاءاللہ العزیز آپ کے معاملات میں بے شمار کی آسانیاں ہو جائیں گی۔ اپنے والدین کے پاؤں دبا لیے یا پھر کچھ لا کے دے دیا، کوئی چاکلیٹ کھلا دی، کوئی ٹافی کھلا دی، کچھ بھی اس طریقے کا کھلائیں کہ وہ آپ کے والدین آپ سے راضی ہو جائیں، آپ سے خوش ہو جائیں، اور جب وہ آپ سے خوش ہو جائیں گے تو انشاءاللہ پھر آپ لوگوں کو کسی اور در پہ جانے کی حاجت اور ضرورت رہے گی بالکل بھی نہیں۔ تو اللہ والوں، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ یا کریمو یا اللہ، یا کریمو یا اللہ، یا کریمو یا اللہ۔ اگر ایک سانس میں 7 بار پڑھ رہے ہیں تو آپ لوگوں نے صرف اور صرف 4 سانسیں پڑھنی ہیں۔ 4 سانسوں میں پڑھیں گے، پہلی سانس میں 7 دفعہ، پھر آپ لوگ سانس لیں گے، پھر سانس میں 7 دفعہ، اس طریقے سے آپ لوگوں نے 28 ٹائمز 28 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور اگر آپ لوگ بغیر سانس کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ نے 99 ٹائمز، 99 ٹائمز، 100 ٹائمز نہیں پڑھنا، 99 ٹائمز، 100 بار نہیں پڑھنا، پوری تسبیح نہیں پڑھنی، ایک کم پڑھنا ہے۔ یا کریمو یا اللہ، آپ لوگوں کو 2 طریقے میں نے بتا دیے، دونوں طریقے بڑے مجرب ہیں۔ اللہ والوں، بس اپنے مقصد کی نیت آپ لوگوں نے ذہن میں رکھنی ہے کہ آپ لوگ اپنے اوپر کس چیز پہ اللہ رب العالمین کا کرم چاہتے ہیں۔ انشاءاللہ اپنے خاص مقصد کو لے کے بیٹھیے گا، اللہ رب العالمین کی جب آپ پر کرم نوازی ہوگی نا تو یقین کرے رشتہ دار بھی دور دور سے آپ کی کامیابیوں کا نظارہ دیکھنے آئیں گے۔ اللہ والوں، یہ ایسے مستند وظائف میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا ہوں۔ اس کے بعد اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے یا ذل جلالی والاکرام، یا ذل جلالی والاکرام۔ اللہ والو، یا ذل جلالی والاکرام اللہ پاک کا وہ مبارک نام ہے جو کہ عرش معلیٰ پر بھی لکھا ہوا ہے۔ آپ لوگ یا ذل جلالی والاکرام ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب 11 بار یا آپ لوگ یا ذل جلالی والاکرام پڑھ لیں، اس کے بعد فوراً سے آپ نے ایک بار پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ 2 بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ 3 بار ہو گیا۔ اللہ والوں، میرے ساتھ ساتھ پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ 1 بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ شریف کے ساتھ 3 بار سورۃ الکوثر، 3 بار سورۃ الاخلاص، اس کے بعد 1 بار درود پاک پڑھ کے وظیفہ مکمل ہو گیا۔ ہاتھ اٹھا کے جو دعا کریں گے آپ کی انشاءاللہ اللہ پاک ہر دعا کو قبول و منظور فرمائے گا۔ بس ایک چیز کا دھیان رکھیے گا، میں نہیں کہتا مجھے دعا دیں، میں یہ کہتا ہوں کہ آپ لوگ فلسطین اور غزہ کے مسلمانوں کے لیے دعا کریں۔ میرا دل بڑا تڑپتا ہے اللہ والوں، میری خوشی کے لیے۔ اگر آپ لوگ اپنا بھائی سمجھتے ہیں، کوئی میری ماں دیکھ رہی ہے اپنا بیٹا سمجھتی ہے، یا کوئی بھی ایسی بہن دیکھ رہی ہے جو مجھے اپنا بھائی سمجھتی ہے کہ میرے بڑے بھائی ہیں، تو میں آپ سے ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتا ہوں، غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کے لیے آپ لوگ ضرور دعا کریے گا۔ آپ لوگ کس مسلک سے ہیں، کس دھرم سے ہیں، یہ میٹر نہیں کرتا۔ آپ لوگ بس یہ بات یاد رکھیں کہ انسانیت بھی کوئی چیز ہوتی ہے کہ بچوں پر ظلم کیا جا رہا ہے، آگ کے گولے برسائے جا رہے ہیں، ان کے گھروں کو جلایا جا رہا ہے، ان کے ماں باپ کو جو ہے وہ تڑپا تڑپا کے مارا جا رہا ہے، اور چھوٹے چھوٹے بچے پکار رہے ہیں کہ میرے والد کہاں ہیں، میرے والدہ کہاں ہیں، اور کوئی ان کا پرسان حال نہیں۔ آپ لوگ اللہ پاک سے دعا کریں کہ میرے مولا بہترین ان کی بندوبست فرما، ان کی مدد کا۔ بے شک تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، تو مانگنے والوں کی فریاد کو سنتا ہے میرے مولا، ان کی آہو بکا کو ضائع نہ جانے دے، اور جو بھی فلسطین کے مسلمانوں پر، نہتے مسلمانوں پر، غزہ کے مسلمانوں پر حملے کر رہے ہیں میرے مولا، ان کو نیست و نابود کر دے۔ جس طرح تو نے فرعون کو عبرت کا نشان بنا دیا، ان کو بھی عبرت کا نشان بنا دے۔
اس طریقے سے آپ لوگ دعا کریں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے لیے بھی آسانی فرمائے گا، اور اللہ پاک اپنی جو امت محمدیہ ان کے لیے بھی انشاءاللہ العزیز اس شب قدر کی رات میں، اگر آج کی شب قدر ہے یا پھر کل لگے گی، جب بھی آپ لوگ دعا کریں فلسطین اور غزہ کے مسلمانوں کے لیے ضرور دعا کریں، کیونکہ یہ ہمارا کلمہ گو بھائی ہیں، ہمارا حق بھی بنتا ہے ہم ان کے لیے دعا کریں۔ اللہ پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔